أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو بکر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ آدمیوں میں کون بہتر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جس کی عمر لمبی ہوئی اور اس کے اعمال اچھے رہے پھر اسی سائل نے عرض کیا کہ آدمیوں میں زیادہ برا اور آخرت میں زیادہ خسارے میں رہنے والا کون ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کی عمر لمبی ہوئی اور اعمال اس کے برے رہے جامع ترمذی حدیث نمبر 2329 اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ قرآن اور حدیث پر چلتے ہوئے فرقہ واریت کی لعنت سے باہر نکلنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ